اسی طرح عید کے مسائل، یعنی عید کے دن کیا کیا جائے گا اور عید کے مسائل کیا ہیں، تو عید کی نماز عیدگاہ میں ادا کی جائے گی، بحالت مجبوری مسجد میں بھی کی جا سکتی ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حدیث یہ جو ہے صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 948، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم عید کی نماز کے لیے عیدگاہ نکل جایا کرتے تھے۔ بحالت مجبوری مسجد میں اس کو ادا کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ وہیں پر جا کر، سب سے پہلے عیدگاہ کا اس میں نظم ہے، عیدگاہ ہے، تو وہیں پر جا کر اس کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح جو عید کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت بھی رہی کہ اللہ کے رسول عید کے دن کھا کر کچھ جایا کرتے تھے، یعنی کھجور وہ کھا کر جایا کرتے تھے، اور اس کے تعلق سے صحیح بخاری کی روایت ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 953، کہ عید کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پہلے کچھ کھا کر جایا کرتے تھے، یعنی کھجور کھایا کرتے تھے، اور تاک عدد میں کھاتے تھے، یعنی کہ 1, 3 یا 5، تو اس کو ہم وہ بھی کھا کر اس کو جا سکتے ہیں۔ اس میں آدھا روزہ نہیں ہوتا، نہیں تو بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ آدھا روزہ کے نماز کو جاتے ہیں اور اس کے بعد آ کر کھاتے ہیں، تو آدھا روزہ نہیں ہے، آدھا روزہ جو ہے یہ آدھا روزہ رکھنا بدعت ہے، آدھا روزہ اس میں نہیں ہوتا ہے، اور عید کے دن روزہ ہوتا ہی نہیں ہے، عید کے دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہے عید الاضحیٰ اور اس دن اور اس کے بعد کے 3 دن، یعنی وہ 4 دن اور ایک ملا کے 5 دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے، اس کے علاوہ سال میں آپ کبھی بھی روزے رکھ سکتے ہیں۔ اور جو ہے اللہ کے رسول نے سنت بھی یہی رہی ہے، یہ صحیح ترمذی بھی ملتا ہے، صحیح ترمذی حدیث نمبر 447، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پر جانے سے پہلے کھایا کرتے تھے، اور عید الاضحیٰ کے موقع پر آ کر پھر کھایا کرتے تھے، تو سنت یہ ہے کہ جو ہے عید الاضحیٰ میں بعد میں آ کر کھاتے تھے، اور عید الفطر میں جانے سے پہلے وہ کھایا کرتے تھے۔ تو ضروری نہیں کہ کھجوری ہو، کوئی بھی میٹھی چیز آپ اس میں جو ہے کھا کر اس میں جا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے نماز، عید کی نماز کے لیے پیدل جانا بھی سنت ہے، صحیح ترمذی کی روایت ہے، صحیح ترمذی حدیث نمبر 437، کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز کے لیے عیدگاہ پیدل چل کر جایا کرتے تھے۔ اور اسی طرح جو ہے عید کی نماز ایک راستے سے جانا اور راستے بدل کر آنا یہ بھی سنت ہے، یہی صحیح ترمذی کی روایت ہے، حدیث نمبر 446، کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے جایا کرتے تھے اور راستہ بدل کر دوسرے راستے سے آیا کرتے تھے، تو یہ بھی جو ہے اس کو کیا جا سکتا ہے، یہ بھی سنت میں سے ہے۔ اسی طرح جو ہے عیدگاہ میں نماز پڑھی جائے گی، یعنی کھلی جگہ پہ، کہیں نہیں ہے عیدگاہ بھی نہیں ہے تو کہیں جو ہے آپ کے شہر گاؤں جہاں بھی آپ رہتے ہیں بستی کے باہر جہاں کھلی جگہ ہے تو وہاں جا کر اس نماز کو ادا کرنا چاہیے، یہی جو ہے سنت ہے۔ اس میں خواتین جا سکتی ہیں، تو اگر آپ کے پاس نظم ہے، خواتین کے لیے پردے کا اہتمام ہے، وہاں پر آپ نے ان کے لیے نظم رکھا ہے، تو آپ کو خواتین جا سکتی ہیں، اس کی ممانعت نہیں ہے، یہ جو ہے صحیح بخاری کی روایت ہے، اور اسی طرح مسلم میں بھی آتی ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 981، عطیہ رضی اللہ عنہ یہ فرماتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو حکم دیا کرتے تھے کہ پردے والی، حیض والی، یعنی جوان عورتیں اور جو ہے بچیاں اور اسی طرح حیض والی عورتیں بھی عیدگاہ پہ آئیں اور وہ نماز ادا نہیں کرے گی، یعنی کہ وہ علیحدہ رہیں گی، الگ رہیں گی ان سے، لیکن وہ مسلمانوں کی دعاؤں میں شامل رہیں گی، تو اس کے لیے جو ہے عورتوں کا اگر نظم ہے تو آپ ان کو جو ہے وہاں پر لے جایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو ہے اگر کسی کی نماز چھوٹ جائے تو وہ کیا کرے، مجبوری اب نماز چھوٹ گئی، عیدگاہ میں نماز ہو گئی تو وہ کیا کرے، دیکھیے اگر نماز چھوٹ جاتی ہے تو مسجدوں کے اندر اہتمام ہوتا ہے، تو نزدیکی جو ہے مسجد کے اندر وہاں کچھ لیٹ ہوتا ہے تو وہاں جا کر پڑھ سکتے ہیں، اگر پھر بھی چھوٹ گئی، یا پھر خواتین جو ہے وہ کیا کرے کہ اگر وہ جو عیدگاہ نہیں جا رہی ہے، مسجد کا بھی ان کے پاس نظم نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کرے، تو نماز کو کیسے پڑھے، اب اس میں جو ہے جائز تقدیر کا جو مسئلہ ہوتا ہے، تو اگر اب اتنا بھی نہیں آتا تو 2 رکعت نفل جس طرح سے ہم پڑھتے ہیں اس طرح سے آپ اس کو ادا کر لیں، تو اگر مرد کے بھی چھوٹ جائے تو وہ اس کو اسے ادا کر سکتے ہیں، بحالت مجبوری پہلے کوشش کرنی چاہیے، اس کے بعد میں پھر جو ہے خواتین بھی اسی طرح 2 نفل نماز جس طرح پڑھ سکتی ہیں اس کو پڑھ دینا چاہیے۔ اور اسی طرح جو ہے
इसके अंदर तकबीर कहना यानी तकबीर बोलते हुए जाना, ये भी सहाबा के आशार से हमको मिलता है कि सहाबा इसको किया करते थे और तकबीर पढ़ा करते थे, या फिर ईदगाह के अंदर जाकर भी तकबीर का अहतमाम किया करते थे, यानी बुलंद आवाज़ों से तकबीर पढ़ा करते थे। क्या पढ़ा करते? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कबीरा। तो ये भी तकबीर इसमें पढ़ी जा सकती है। तो ये ईद के जो है चंद मसाइल।